عزیزان محترم چوتھی نعمت اللہ رب العزت جاتے جاتے اپنے حبیب کو تحفہ نماز عطا فرماتا ہے یہ وہ تحفہ ہے جو ہم اپنے گھروں کو لے جائیں گے اس تصور کے ساتھ کہ یہ وہ تحفہ ہے جو اللہ رب العزت نے اپنے حبیب کو گوشہ تنہائی میں عطا کیا فرمایا یہ پچاس نمازیں ہیں امت کے لیے عرض کیا امت ادا نہیں کر سکے گی تخفیف فرمائے اللہ رب العزت نو بار تخفیف فرماتا ہے حتیٰ کہ پانچ نمازیں رہ جاتی ہیں فرمایا چونکہ میں وعدہ کر چکا ہوں گویا تم پانچ نمازیں ہی ادا کرو گے مگر اجر تمہیں پچاس نمازوں کا ہی ملے گا تم پانچ بار میری بارگاہ میں میری چوکھٹ پہ آؤ آو گے اور میں پچاس بار نماز ادا کرنے کا تمہیں اجر عطا کروں گا حضور سری شیخ الاسلام فرماتی ہیں علیہ وسلم السلام اہد رسالت اور مکی دور میں جو مصائب و عالام کا سامنا کیا غم و اندوہ کا سامنا کیا اور اس پہ جو صبر کیا اس کی جزا عطا فرما رہا ہے منجا اب الحسرتی نے ایک نیکی کی اللہ رب العزت اسے دس نیکی عطا فرماتا ہے کویا امت کو یہ تحفہ ملا کہ وہ پانچ نمازیں ادا کریں گے مگر اللہ رب العزت پچاس نمازوں کے برابر انہیں اجر عطا فرمائے گا عزیزان محترم اس تحفے کو جب صدق و خلوص سے قبول کریں گے اور اس تصور اور کیفیت سے نماز ادا کریں گے کہ یہ وہ تحفہ ہے جو محب نے اپنے محبوب کو عالم لا مقام میں ادا کیا محب نے اپنے محبوب کو یہ تحفہ گوشہ تنہائی میں ادا کیا محب نے اپنے محبوب کو یہ مقام قابق حسین پر ادا کیا مؤمن جب اس تصور اور کیفیت سے نماز ادا کرتا ہے اسی لیے المؤمنین پھر وہ مؤمن جب ایسے نماز ادا کرتا ہے تو وہ اس کے لیے معراج کا مقام ہے علیہ السلام کا معراج ماورائے تھا مگر مؤمن جب نماز صدق و خلوص اور اس تصور سے پڑھتا ہے تو اس کی معراج فرش پر ہی ہو جاتی ہے جسم اور جسد اس کا زمین پر اور فرش پہ ہی رہتا ہے مگر وہ جب اس تصور سے پڑھتا ہے تو دل اس کا ماورائے عرش چلا جاتا ہے جب اس تصور سے پڑھتا ہے کہ خدا نے اپنے محبوب کو یہ گوشہ تنہائی میں تحفہ عطا کیا خدا نے اپنے محبوب کو امت کو یہ تحفہ عطا کیا اپنی قربت عطا کرنے کے لیے اس تصور سے جب پڑھتا ہے تو جسم اس کا زمین پر ہی رہتا ہے مگر قلب اس کا صدرت المتہا پہ چلا جاتا ہے قلب اس کا عرش الہی پہ پہنچ جاتا ہے دل اس کا ماورائے عرش چلا جاتا ہے اور اس مقام پہ دل کہتا ہے کسی سے میری منزل کا بتا پایا نہیں جاتا کسی سے میری منزل کا بتا پایا نہیں جاتا جہاں میں ہوں فرشتوں سے وہاں جایا نہیں جاتا